السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز، میں ہوں ردا سندھو۔ قومی امن فورس کمیٹی برائے بین المذاہب ہم آہنگی کی جانب سے امن سیمینار اور تقریب نوٹیفیکیشن کا انعقاد چک نمبر 192 رسول نگر فیصل آباد میں کیا گیا۔ مرزا ہارون کی تفصیلات کے مطابق جس کے مہمان خصوصی مرکزی چیئرمین مظہر سخاوت بٹو، این پی ایف سی آئی ایچ میاں طاہر جمیل، ایم پی اے طارق محمود باجوا، ایکس ایم این اے پیر سید مظہر الزمان مہدی، پاک پتن شریف پیر سید اکرم حسین شاہ ڈویژنل چیئرمین این پی ایف سی آئی ایچ، حکیم میاں امجد علی ڈویژنل جنرل سیکرٹری این پی ایف سی آئی ایچ، مرکزی چیف آرگنائزر اقلیتی ونگ سردار سرجیت سنگھ کنول، مرکزی چیئرمین اقلیتی ونگ سردار کلجیت سنگھ، پاسٹر کاشف، مرکزی چیف آرگنائزر غلام مصطفیٰ انصاری، میڈیا کوآرڈینیٹر تجمل حسین، مرکزی ترجمان میاں شہباز علی، مرکزی ڈپٹی سیکرٹری جنرل میاں عاصم منیر، کرامت علی انصاری، دلبر حسین، ساجد الیاس، مبشر لقمان اور دیگر عہدیداران دوست احباب نے شرکت کی۔